بسم اللہ الرحمن الرحیم. فضائل قرآن صفحہ نمبر 162. حضرت نواس بن سمعان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن اور اس پر دنیا میں عمل کرنے والے قیامت کے دن اس طرح آئیں گے کہ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران ان کے آگے آگے ہوں گی. حضرت نواس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان صورتوں کی تین مثالیں بیان فرمائیں جن میں اب تک نہیں بھولا، جنہیں میں اب تک نہیں بھولا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گویا کہ وہ دو سائبان ہیں جن کے درمیان روشنی ہے، یا دو سیاہ بال ہیں، یا پرندوں کا جھنڈ ہیں جو صفیں باندھا ہوا ہے اور یہ اپنے پڑھنے والے کی طرف سے جھگڑتی ہوں گی. سبحان اللہ. بحوالہ ترمذی شریف جلد 2 فضائل قرآن سورت آل عمران حدیث نمبر 792. آمین. جزاک اللہ. 27/6/2022. اللہ اکبر.